میرا نام یاسین زارا علم بردار اوراد خانی خان قائم اللہ سری نگر کل عرس مبارک ہے حضرت شاہ حمدان کا چھ دن ہم نے یہاں ختم خانی کی ہے صبح سات ساڑھے سات سے ساڑھے نو بجے تک جو ہمارا اپنا پروگرام تھا وہ مکمل ہو گیا ہے آج چھ دن ہو گئے ہیں ختمات کے اب عرس ہے کل یہاں دو بجے نماز ظہر ہوگا اس کے بعد ختمات المعظمات اور اوراج فتحیہ کی مجلس آرائی ہوگی نہیں ہوگی کیونکہ حالات ٹھیک نہیں ہیں کووڈ ہے مختلف لوگ آتے ہیں اس لیے ہم نے اس سال بھی شب خانی بند رکھی ہے یہ مسئلہ رہے گی کہ آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ کے دربار میں کہ یہ جو کووڈ ہے جس وبا سے دنیا بین الاقوامی سطح پر لوگ پریشان ہیں جس وبا کو اللہ تعالیٰ اپنے کرم فرمائی کر کے اس بیماری سے نجات دے دے کسی بھی ملک میں کسی بھی جگہ پہ خاصتاً ریاست جموں کشمیر لداخ کے لوگوں کے بارے میں ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ اس وبائی بیماری کو یہاں ریاست سے نکال دے دور کرے حمدان کی کرامات یہ ہے کہ انہوں نے یا یہ وہاں سے آئے حمدان سے یہاں کوئی یہ لفٹ نہیں تھا ٹرانسپورٹ نہیں بیابان سمندر پہاڑ موزیک جانور ریگستان یہاں آ کر انہوں نے دین اسلام کی آبیاری کی ہمیں مسلمان بنایا ہمیں اسلامی تعلیمات سے نوازا ہے وہ تا ابد ہمارا وہ مکمل رہے گا الحمد للہ رسول الکریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحاج پیر زادہ مسعود احمد حمدانی علم بردار اوراد خان مرکز اسلام بقعہ اہلیہ خان کا مولانا سری نگر آج ساری وادی کشمیر میں بانی اسلام سیدنا حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی عرف شاہ حمدان یہاں عرس مبارک 655 سال کا منعقد ہو رہا ہے
اس سلسلے میں یہاں پر چھ دن مکمل ختمات المعظمات درود اذکار مولود مسعود منعقد ہوا. باقی گورنمنٹ نے جو ہمیں ایس او پیز دیے ہے اس پر ہم برابر چلے. ایس او پیز کے ہم حضرت شاہ حمدان تین دفعہ کشمیر میں وارد ہوئے, انہوں نے یہاں پر ہمیں دین اسلام دیا نور کے دین اسلام کے نور سے منور کر دیا. حضرت شاہ حمدان نے یہاں پر ہمیں سنت حیر بافی شال بافی تمد مہذب تمدن تہذیب دیا. حضرت شاہ حمدان ایران کے حمدان کے ایک شہر سے یہاں پر آئے, اس نے اپنے ساتھ 714 سادات لائے جنہوں نے یہاں پر دین اسلام کے ساتھ ساتھ زمین خرید کے مسجد زیارت تعمیر کی. حضرت شاہ حمدان اس کے بعد اس کے فرزند حضرت سیدنا میر محمد حمدانی نے 22 سال باپ کے بعد یہاں دین اسلام کی خدمت کی اور ہر جگہ خرید کر زمین مسجد خانقاہ تعمیر کی. انہوں نے 2 لال جواہر لال میں عید کا خریدا اور کشمیر کے مسلمانوں کے لیے وقف رکھا. انہوں نے 1 لال میں ملکہ خریدا جو لوگوں کے لیے وقف رکھا گیا. یہاں پر ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اس کو وراثت میں ملے ہے تبرکات ہے جو جس کے ساتھ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شان مبارک رکھتے تھے وہ برابر یہاں ہے. وہ الماری میں ہم نے وہ انہوں نے کشمیری لوگوں کے لیے خاص وقف رکھے اور انہوں نے ہمیں ایک تحفہ اوراد فتح بھی رکھی ہے جو ہم ہر روز ہر مسجد میں ہر زیارت میں ادا کرتے ہیں نماز فجر کے بعد اور نماز عشاء کے بعد. ہم نے پہلے ہر قوم سے یہ ہم یہاں پر ہر روز ہر جماعت کے وقت پر بھی اعلان کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کے جو ایس او پیز ہیں ان پر چلنا چاہیے, ہمیں ماسک لگانی چاہیے, سینٹائزیشن, سوشل ڈسٹنس, کیونکہ یہ ہمیں اپنے لیے ہے, ہمیں اپنی کھی خود کرنی. ہم لوگ تمام محبان سے وادی کشمیر کے مسلمانوں سے یہی گزارش کرتے ہیں ماسک لگا کے آئے, سینٹائزیشن کا خیال رکھے, سوشل ڈسٹنس کا بھی خیال رکھے اور ویکسین بھی لگائے. وہی ایک اس وقت حربا ہے جو کووڈ کے لیے بچاؤ. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اولیاء اللہ تعالی لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. صدق اللہ مولانا علی العظیم و صدق رسول النبی کریم. اللہ تعالیٰ سن فضل و عنایت تو رسول کریم اس پر درود و سلام. امہ پتہ اس بوڑ دہ شاہ حمدان سن عرس مبارک. یہ عالمی دنیا خاطر تو خصوصاً کشیر ہندین مسلمان ہند خاطر مبارک دہ کہ یمی دہ سی کشیر اسلام یتھ مجھے خصوصی ذکر اذکار درود سلام اوراد فتح ہے یس اصلی وظائفن ہند اخ مکمل مجموعہ حضرت شاہ حمدان رحمت اللہ علیہ تصنیف کورمت تو سہ سانہ خاطر بہترین دوا تہ بہترین شفا تہ اگر اس تمیک ورداد کرو تم تم اوراد پرو. تو یت دہس پہ خصوصی طور آسان یہ لکن ہند رحجان یت دربار عالیہ من ذکر اذکارس من مشغول آسان پنہ پنہ آئے اوراد بل جہر پڑھ نعت مناقب پڑھنے واض اس پڑھنے تاکہ اللہ تعالیٰ اس سان گنہن مغفرت کران. یمے دربار سے تم یمے دربار سے تم یمو دربارن ہند ذریعہ اللہ تعالیٰ برکرم اس نیک تیوان ساری یمن اجتماع من تاکہ اللہ تعالیٰ اس توبہ استغفار دعا کرن قبول. تو بہترین ذریعہ پریت کن چیزس پریت کن آفتس پریت کن بلائے بہترین طریقہ رد کرنک
تہ نجات حاصل کرنک چھ یمے دربار یعنی من دربارن من انشاء اللہ تعالی سے فضل عنایت سے ذکر اذکار یہ کرن توبہ استغفار یہ پرن واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین